अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। जी मोहतरम, आज मैंने फ़ेसबुक खोली तो देखा कि एक वीडियो बार बार मेरे सामने आ रही है। वो है जवेद जट्टू, जो कि कबड्डी का प्लेयर है और बहुत अच्छा प्लेयर। मैं उसकी अक्सर कबड्डी देखता रहता था। एक नाइस आदमी था और उसके बार बार यही आ रहा है कि इस पर किसी ने जादू किया है। और साथ उसकी जो तहरीरें या उसकी वीडियो के अंदर के हॉस्पिटल के अंदर जब ये दाखिल हुए हैं तो इनके टेस्ट करवाए हैं तो टेस्ट मुकम्मल क्लियर है। और इस जवेद जट्टू साहब का कहना भी ये है कि मुझ पे जादू करवाया गया है। मोहतरम भाइयों, जादू एक कुफर है। अल्लाह के कुरान ने इसको काफर कहा है। करना वाला भी काफर, करवाने वाला भी काफर है जो ये जादू करता है। और जादू बरहक के जादू असर रखता है और जादू के साथ हर काम हो जाता है। मतलब औलाद की बंदिश, कारोबार की बंदिश, रिश्तों की बंदिश और मौत का जादू भी लग जाता है। ऐसे ऐसे शैतानी अमल, ऐसे खबीस अमल, ऐसे कुफरिया जो शैतानों से मदद ले करके, शैतानों के ज़रिए वो अमाल करके, वो जादू के मंत्र पढ़ करके, वो जानवरों के, बकरी है, बकरा है, उसके अंदर सुइयाँ गाड़ के मुख्तलिफ ऊपर मंत्र पढ़ के वो उनको दफन किया जाता है। गुड्डी या गुड्डा, उसके ऊपर मंत्र पढ़े जाते हैं, सुइयाँ लगाई जाती हैं। मुख्तलिफ इसके ये जादूगर खबीस मुख्तलिफ तरीक़ों से जादू करते हैं और मौत का जादू भी किया जाता है, जिसकी वजह से उस दूसरे आदमी की मौत हो जाती है। हसद की आग के अंदर आप तो मेरे भाई, जो भी ये जादू करने वाले हैं, आप तो हसद की आग के अंदर आ करके किसी की माई का लाल या किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी का शौहर, किसी का बाप, उस पर जादू करके या तो उसको बीमार करवा देंगे या उसकी को मौत की घाट उतार देंगे। मर तो वो भी जाएगा। ज़िंदगी तो जो 50-60 साल है वो उसने तो गुजार गया, चले वो पहले मर गया। तो आप क्या समझ रखा है कि आपने इस दुनिया में हमेशा रहना? आपको मौत नहीं आएगी। उसको तो अल्लाह माफ़ कर देगा। दुनिया में एक ऐसी तकलीफ़ की हालत में वो मर गया, अल्लाह उसको माफ़ करेगा। बदबख्त ज़ालिम, आपने अपनी दुनिया को भी बर्बाद कर दिया और आखिरत को भी बर्बाद कर दिया। आपके लिए हमेशा के लिए जहन्नम है, जहन्नम। ये जादूगर सुन लें, खबीस बदबख्त जादूगर जो ये जादू करते हैं लोगों पर, लोगों के घरों को बर्बाद करते हैं, लोगों के घरों के सुकून को तबाह बर्बाद करके रख देते हैं चंद टकों की खातर, चंद पैसों की खातर। बदबख्त, आप खुदा बन के बैठ गए हो। चंद आपको मंत्र आ गए हैं और लोगों से 500, 1000, 2000, 50,000 ले करके लोगों की जानों के साथ खेल रहे हो। आप फ़िरौन बन के बैठ गए हो। आपने तो अपने, आपके पास चंद मंत्र और आपने कहा कि मेरे पास जादू आ गया है, तो आप फ़िरौन की तरह, जिस तरह फ़िरौन ने बनी इसराइल के 40,000 बच्चों को ज़बह कर दिया, तो क्या फ़िरौन ज़लील नहीं हुआ? फ़िरौन हमेशा रहा है। उसने तो दावा कर दिया था खुदाई का कि मुझसे बड़ा कौन है खुदा माज़अल्लाह। अपने हवारियों को कहता बनाओ एक बड़ा आलिशान बड़ा महल ऊंचा बनाओ, मैं उसके ऊपर देखूँ तो सही कौन है मेरे अलावा कोई और रब। नमरूद ने नहीं कहा। अब वो कहाँ है सारे? आज वो जलील, वो बर्बाद हो गए, उनका नामो निशान मिट गया। और बदबख्त, अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है। इन्ना बत्श रब्बी का लशदीद। किसी पर जादू ना करना, किसी पर जुल्म ना करना। एक दिन आएगा आप अल्लाह की गिरफ्त में आओगे, अल्लाह की पकड़ में आओगे। तो जब अल्लाह की पकड़ आएगी ना, अल्लाह की गिरफ्त आएगी, फिर आपको कोई छुड़वा नहीं सकेगा, आपको कोई बचा नहीं सकेगा। तो जादू वो है जिसको अल्लाह ताला ने वाज़ेह कुरान के अंदर कुफर कहा है। दुनिया के बड़े बड़े गुनाह हैं। दुनिया के अंदर शराब है, गुनाह है, ज़िना है, बड़े गुनाहों में से गुनाह है। इतने इतने बड़े गुनाह हैं। अल्लाह ने ये चोर को नहीं कहा कि चोर चोरी करेगा वो काफिर हो जाएगा। फरमाया हाथ, उसका हाथ काट दो। जानी को, अगर जानी शादीशुदा है तो रजम, अगर गैर शादीशुदा है तो कोड़े। इसी तरह जितने भी गुनाह हैं अल्लाह ने सज़ाएं बयान की हैं कि इस गुनाह की फलां सज़ा, इसकी फलां सज़ा। बंदा माफ़ी मांगेगा, अल्लाह माफ़ कर देगा। तो जादू एक वाहिद चीज़ है जिसका अल्लाह ने ज़िक्र गुनाह के साथ नहीं किया। अल्लाह फरमाते हैं वमा कफ़रा सुलैमानो, ये कुफर यहूदियों ने इल्ज़ाम लगाया था ना कि यहूदी
کہتے تھے کہ ہمارے نبی سلیمان جادو کرتے تھے معاذ اللہ، تو پھر اللہ نے اس الزام کو صاف کیا۔ اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے سلیمان نے جادو نہیں کیا، اللہ نے فرمایا وما کفر سلیمان، کہ میرے پیغمبر سلیمان وہ تو ایک میرے نبی تھے، انہوں نے کفر نہیں کیا۔ آگے اللہ تعالیٰ پھر اس کی وضاحت کر رہے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 102 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَٰكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا وَلَٰكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، کفر کا اللہ نے ذکر کیا۔ کیا کہا؟ وَلَٰكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، یہ جادو، یہ سحر کفر ہے، یہ شیطانوں نے کفر کیا ہے۔ اسی آیت میں آگے اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں انما نحن فتنۃ فلا تکفر، یہ لوگ شوہر بیوی کے درمیان جدائی کرتے ہیں اور یہ کفر کرتے ہیں۔ اور میرے بھائیوں یہ کفر ہے، کبھی یہ اپنی عورتوں کو کنٹرول میں کریں، کبھی ان کو پیر بابوں کے پاس نہ جانے دیا کریں۔ گھر کے اندر تھوڑا سا ہمسائے کے ساتھ جھگڑا ہو تو بابوں کے پاس، رشتہ داروں کے اندر کوئی مسئلہ ہو تو بابوں کے پاس، حسد کی آگ کے اندر آ کر کے کسی کے گھر کو برباد کرنا، کسی پر جادو کرنا، وہ تو تکلیف میں زندگی گزار جائے گا۔ بات یاد رکھنا، آپ نے جو کفر کیا ہے نا، آپ کو معافی نہیں ملے گی، ہمیشہ کے لیے نار میں رہو گے، جہنم میں رہو گے، آگ میں رہو گے۔ اور دنیا میں یہ جادو کرنے والا، جادو کروانے والا، میں اپنی زندگی کا تجربہ بتلا رہا ہوں، جو بندہ جادو کرتا ہے، جو جادو کرواتا ہے، دنیا کے اندر اس وقت تک اس آدمی کو موت نہیں آتی جب تک وہ دنیا کے اندر ذلیل نہ ہو جائے۔ میں نے ایسے کئی لوگ دیکھے۔ میں ایک دفعہ میلسی کے علاقے میں ایک مریض کا، عورت کا، بوڑھی کا علاج کرنے چلا گیا۔ اس کے بیٹے کہتے تھے یہ مر جائے، میں نے کہا میں اس کو دم نہیں کرنا، میں نے قرآن نہیں پڑھنا، تو اس کی حالت بزرگ ہے تو کہ انہوں نے کہا مر جائے، آپ کا سب دم کریں۔ میں نے کہا نہیں۔ میں نے جب نا پھر اس پر نا دم کرنا شروع کیا نا، اس پر کچھ جن حاضر ہو، اور وہ جن شیطان تھے، کسی کا نام سور تھا، کسی کا نام کچھ تھا۔ جب وہ حاضر ہوئے نا تو میں نے کہا ابھی آپ اس کو کیوں، وہ مائی پتہ کیا کرتی تھی، کتے کی طرح بھونکتی تھی، دروازے کے اندر بیٹھتی، جس طرح کتا بھونکتا ہے اس طرح وہ بوڑھی عورت بھونکتی تھی۔ اس کے بیٹے اس سے تنگ تھے۔ اچھا جب میں نے قرآن اس پر پڑھا، وہ شیاطین تو پہلے آتے ہی نہیں تھے، پھر آئے بر قرآن، ایک اللہ کا کلام، تو پھر یہ قرآن کے سامنے ٹک سکیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ آئے، انہوں نے کہا یہ عورت چلے کرتی تھی کنویں کے اوپر بیٹھ کر کے، یہ جادو کرتی تھی۔ میں نے اس کے بیٹوں سے پوچھا ہاں بھائی، انہوں نے کہا بالکل یہ جادو کرتی تھی، یہ ہماری والدہ جادو کرتی۔ میں نے کہا میں اس کا علاج نہیں کروں گا، یہ تو رب کے گرفت میں آئی ہوئی ہے۔ اس ظالم نے کتنے لوگوں کے گھر اجاڑے ہیں۔ حقیقت بات جو میرا کرنے کا مقصد ہے کہ آخری وقت اللہ نے اس کو اتنے عذاب میں کہ بیٹے بھی کہتے ہیں کہ یہ اب مر جائے، ہمارے بچے اس سے ڈرتے ہیں۔ وہ کتے کی طرح، جس طرح کتا بھونکتا ہے، کتے کی طرح بھونکتی کو میں دیکھا، یہ حالت۔ اور یہ جادوگر، جو جادو کرنے والے، کروانے والے، سیکھنے والے، سکھلانے والے، آخری جب ان کا وقت آتا ہے تو ان کے جسموں کے اندر کیڑے پڑ جاتے ہیں، ان کے منہ سے یہ ہاسپٹلوں میں جاتے چیختے ہیں، کتوں کی طرح آوازیں نکالتے ہیں، اور ان کے کانوں سے کیڑے، ناک سے کیڑے، منہ سے کیڑے نکلتے ہیں، اور ڈاکٹر بھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ اللہ ان کو ایسی سزا دنیا کے اندر دیتا ہے، اور آخرت کے اندر تو عذاب پھر اس سے بھی دردناک عذاب ہیں۔ وہ ایک اچھا پلیئر، لوگوں کے ساتھ محبت کرنے والا، پیار کرنے والا، اور ایک اچھا انسان، اس کے اندر تکبر نہیں، غرور نہیں۔ ہاں اگر جو میں نے میڈیا پر دیکھا ہے، اگر اس پر کسی نے جادو کیا ہے تو یہ کسی نے غلط کیا ہے، بہرحال وہ یاد رکھے کہ اس کا انجام، وہ اپنے برے انجام کو پہنچے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس میرے بھائی جوید جٹو صاحب کو، اگر تو وہ دنیا سے وفات پا گئے تو اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ اس کی والدہ کو صبر دے، اس کی بیوی کو، اس کے بچوں کو، دیکھیں کہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے۔ آج باپ پیار دینے والا نہیں ہے، آج وہ چلا گیا دنیا سے، آج بے بچے یتیم ہو گئے ہیں، اور ظالم ان بچوں کی طرف آپ نے نہیں دیکھا، آپ نے جادو کیا ہے۔ آج کے بعد وہ کس کو باپ بولیں گے؟ اور ظالم بدبخت جادو کرنے والے، کفر کرنے والے، اور دنیا کے درندے انسان، بچوں کا سایہ آپ نے چھین لیا، ایک بوڑھی ماں کا جوان بیٹا آپ نے چھین لیا، اور ایک عورت کو آپ نے بیوہ کر دیا، اس کا باپ، اس کے بھائی۔ ظالم یاد رکھنا، جادو کرنے والوں توبہ کر لو،
آج کے بعد کسی پیر بابے کے پاس نہ جانا، آج کے بعد اللہ سے